जादू की वजह से इंसानी जिस्म के ऊपर कितनी बीमारियां लगती हैं और उनकी अलामात क्या होती हैं और उन बीमारियों को कैसे ख़त्म करना है और उस बीमारी से कैसे छुटकारा हासिल करना है। इस वीडियो में इंशाअल्लाह 3 मेन जो बड़ी बड़ी बीमारियां हैं जो इंसान के जिस्म के ऊपर जादू की वजह से लगती हैं, इंशाअल्लाह ताला अल अज़ीज़ उसकी थोड़ी वजाहत भी करूँगा और इसको आपको बिल्कुल उस बीमारी के ख़ात्मे के लिए आसान से आसान और मुजर्रब अमल और 100% गारंटी शुदा अमल आपकी खिदमत में पेश भी करूँगा। नाज़रीन मोहतरम, अमल की जानिब बढ़ते हैं कि इंसानी जिस्म के ऊपर सबसे पहली चीज़ ये देखें कि इस दौर के अंदर सबसे बड़ी चीज़ कौन सी और ज़्यादा फैल रही है। आप भी कहेंगे और इस बात के ऊपर आप इत्तफाक भी करेंगे, सबसे ज़्यादा फैलने वाली जो चीज़ है वो सिर्फ़ और सिर्फ जादू के असरात हैं। पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त नफ्सा नफसी का आलम है कि हर बंदा इसी परेशानी के अंदर, इसी मुसीबत के अंदर मुब्तला है और इस कदर मुब्तला है इससे बाहर नहीं निकल पा रहा। वो क्या चीज़ है? सिर्फ जादू। इससे पहले ये होता था कि लोग अगर किसी से इंतकाम लेते या किसी से लड़ाई और झगड़ा करते या किसी से लड़ाइयाँ होती तो लोग किसी और चीज़ के साथ अपनी दुश्मनी लेते, लेकिन इस वक्त के लोगों के पास इतना वक्त तक नहीं है कि मैं इनके साथ लड़ाई कर सकूं, लेकिन वो क्या करते हैं? सिर्फ़ और सिर्फ अपने दुश्मन को ज़ेर करने के लिए, अपने दुश्मन को मफलूज करने के लिए, अपने दुश्मन को अपने ग़ुलाम बनाने के लिए, अपने दुश्मन के ऊपर इंतकाम लेने के लिए सिर्फ़ और सिर्फ जादू करवाती हैं। जादू फिर कई किस्म का होता है। जादू की वजह से 3 मेन बीमारियां जो हैं इंसानी जिस्म के ऊपर मुसल्लत होती हैं और मुसल्लत होने के बाद इंसानी जिस्म जो होता है वो बिल्कुल कमज़ोर से कमज़ोर हो जाता है। जब वो कमज़ोर हो जाता है, इंसान आखिरकार कितना एक बर्दाश्त कर पाएगा, आखिरकार वो 4 पाई के ऊपर लेट जाता है। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, हम यकीन जाने कि इस कदर कभी कभार परेशानी के अंदर मुब्तला हो जाते हैं कि कितने लोग हैं जिन लोगों को क्या दें और कितने लोगों को क्या इसके सवाल का जवाब दें। रात दिन सिर्फ हमें यही काम बाकी है कि इतने लोगों के मैसेज आते हैं, इतने लोगों की कॉलें आती हैं, वो ये कहती हैं हमें रब का वास्ता देती हैं, कुरान का वास्ता देती हैं, हमें इस कदर किसी तरीके से इन जादू के असरात से कोई ऐसा अमल बताएं जिससे हमें छुटकारा मिल जाए। नाज़रीन मोहतरम, हम तो कोशिश कर रहे हैं और करते रहेंगे इंशाअल्लाह जहाँ तक हो सके, क्योंकि नाज़रीन की दुआएं हैं और नाज़रीन की मोहब्बतें हैं और जिसकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कोशिश होती है कि जिसकी कॉल भी आती है या जिसका मैसेज आता है फ़ौरन उसको जवाब भी दें और उसको उसके मसले का हल भी कुरान और अहादीस मुबारका की रोशनी में बताएं। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, 3 बड़ियाँ बीमारियाँ लगती हैं। आपने इन बीमारियों का मुकाबला कैसे करना है, आपने इस बीमारी से छुटकारा कैसे हासिल करना है। 3 बीमारियां सिर्फ जादू की वजह से लगती हैं, जो अक्सर लोग इस वक्त सैकड़ों नहीं, हज़ारों नहीं, लाखों लोग इस वक्त इन बीमारियों के अंदर मुब्तला है। वो जादू के ज़रिए से जो बीमारियां लगती हैं वो क्या हैं? सबसे पहली बीमारी क्या लगती है कि उनका जो दिमाग है उसको मफलूज कर दिया जाता है, उसको जकड़ लिया जाता है, उसको बंद कर दिया जाता है। कभी मैं आपको अगर बताऊं कि या वीडियो या तस्वीर अगर आपको मैं शेयर करूं तो आप हैरत के अंदर गुम हो जाएं, किस कदर, क्योंकि शैतानी चीज़ें उनके दिमाग के ऊपर मुसल्लत की जाती हैं, उनका दिमाग जो है बिल्कुल बंद कर दिया जाता है। और दूसरी सबसे बड़ी बीमारी कौन सी लगती है जादू की वजह से? उनका जो मैदा है उसको बिल्कुल बंद कर दिया जाता है। और तीसरी बीमारी ये लगती है कि उसका पूरा जो जिस्म है वो बिल्कुल कमज़ोर से कमज़ोर हो जाता है। जब वो कमज़ोरी के अंदर, अब बात देखें, अगर ज़हन काम नहीं करेगा, मैदा काम नहीं करेगा,
اور جسم کے اوپر تو کمزوری آنی ہے۔ جب جسم کے اوپر کمزوری آئے گی، انسان کی صحت نہیں بنے گی، خون نہیں بنے گا، تو انسان کیا کرے گا؟ آخرکار چار پائی کے اوپر لیٹ جائے گا، ہسپتال چکر لگائیں گے، ہسپتالوں کے اندر دوڑیں گے، لیکن اس کا علاج نہیں ہو پائے گا۔ اس لیے علاج نہیں ہو پائے گا کہ اس کے اوپر کوئی ڈاکٹری مرض ہے ہی نہیں، جبکہ اس کے اوپر مرض جادو کی وجہ سے ڈالی گئی ہے۔ آپ نے اس سے چھٹکارا کیسے پانا ہے، اس سے حفاظت کیسے کرنی ہے، اس سے آپ نے چھٹکارا حاصل کر کے اپنی صحت کیسے برقرار رکھنی ہے، اس ویڈیو کے ذریعے میں آپ کو سورۃ الفاتحہ کا خاص الخاص عمل دے رہا ہوں۔ اور سورۃ الفاتحہ جو تمام بیماریوں کا علاج سورہ فاتحہ ہے، اور سورہ فاتحہ کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سوائے موت کے ہر بیماری کا علاج سورہ فاتحہ کے اندر رکھا ہے۔ ناظرین محترم، اگر آپ کو یہ تین علامتیں نظر آ رہی ہیں، دماغ بھی مفلوج ہے، معدہ بھی کام نہیں کر رہا، اور پورا جسم بجائے صحت بننے کے پورا جسم دن بدن کمزور سے کمزور ہوتا جا رہا ہے، تو آپ صرف اور صرف 41 دن روزانہ 41 مرتبہ آپ نے اس ترتیب کے ساتھ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ کیسے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ ایک مرتبہ ہو گئی۔ اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے 41 مرتبہ 41 بار پڑھیں۔ حصول برکت کے لیے اول آخر 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ درود شریف بھی پڑھ لیں۔ آپ جب دم کریں تو 2 چیزوں کے اوپر آپ نے دم کرنا ہے۔ ایک آپ سامنے پانی رکھ لیں اور ساتھ سرسوں کا تیل رکھ لیں۔ سرسوں کا تیل رکھنے کے بعد سے یہ 41 بار پڑھ کر اول آخر درود شریف کے ساتھ بما بسم اللہ آپ نے پڑھ کر تیل کے اوپر بھی دم کرنا ہے اور پانی کے اوپر بھی دم کرنا ہے۔ وہی تیل جو ہے آپ اپنے سر کے اوپر بھی لگائیں، جو آپ کا جادو کی وجہ سے سر کو باندھا گیا ہے، جکڑا گیا ہے، مفلوج کیا گیا ہے، اللہ کے فضل و کرم سے وہ تیل لگانے سے آپ کا دماغ اوپن ہوگا۔ وہ جراثیم جو آپ کے دماغ کے اندر ڈالے گئے ہیں جادو کے ذریعے سے، گندے سے گندے برے سے برے اثرات ڈالے گئے ہیں، انشاءاللہ وہ تیل لگانے سے سورہ فاتحہ کی برکات سے اللہ کے فضل و کرم سے وہ جراثیم مرنا شروع ہو جائیں گے۔ اسی طرح اگر ہو سکے کہ آپ کا جسم کمزور ہو رہا ہے، آپ اسی تیل میں سے اپنے پورے جسم کے اوپر مساج بھی کر سکتے ہیں، لیکن مالش نہیں کرنی۔ مالش کی جاتی ہے ذرا سختی کے ساتھ زور لگا کر، لیکن آپ نے ہلکا سا ایسے مساج کرنا ہے، کیونکہ جسم تو پہلے سے کمزور ہے۔ اگر آپ اس کی مالش کریں گے تو یقیناً اس کو کوئی اور بھی نقصان ہو سکتا ہے، لیکن اس مقصد کے ساتھ آپ نے مساج کرنا ہے، ہلکا سا تیل پورے جسم کے اوپر لگانا ہے۔ لگانا کیسے ہے؟ اس ترتیب کے ساتھ لگانا ہے کہ ہلکا سا پورا جسم جو ہے سورۃ الفاتحہ جس کے اوپر دم کی گئی ہے، وہ سورہ فاتحہ کی برکات سے جو اس کے اندر برکات تیل کے اندر شامل ہوئی ہیں، وہ برکات میرے جسم کے ساتھ مس ہو جائے، تاکہ ان برکات کی وجہ سے میرے جسم سے جادو کے جو اثرات ہیں وہ مکمل طور پر ختم ہو جائیں۔ اب تیسری بات، جو آپ کا معدہ نہیں کام کر رہا، اس کا فائدہ یہ ہوگا آپ کا معدہ بھی کام کرے گا تیل لگانے سے، اس کی برکات سے انشاءاللہ آپ کا معدہ بھی اوپن ہوگا۔ دماغ کے اوپر سر کے اوپر اگر تیل لگائیں گے دماغ اوپن ہوگا، اور جسم کے اوپر مالش کریں گے انشاءاللہ صحت بنے گی، جو کمزوری ہے وہ طاقت کے اندر تبدیل ہوگی۔ اسی طرح پانی کے اوپر دم کر لیں، پانی کے اوپر دم کر کے آپ پانی صبح سے لے کر شام تک، جس کے اوپر یہ 3 علامات ظاہر ہو رہی ہیں، جن کی وجہ سے وہ پرابلم کے اندر مبتلا ہے، مرد ہے یا عورت ہے، اس کو صبح سے لے کر شام تک پانی پلائیں۔ اور اس میں سے ہو سکے تیل تو آپ نے لگا دیا، سر کے اوپر بھی تیل لگا دیا، دم کیا ہوا تیل، اور آپ نے جسم کے اوپر مساج بھی کر دیا، ہو سکے تو اسی پانی میں سے کچھ پانی کسی اور پانی کے اندر ملا کر اس کو کسی اونچی جگہ کے اوپر کھڑا کر کے اس مریض کو یا مریضہ کو جن کے اوپر 3 علامات ظاہر ہو رہی ہیں جو بیان کر چکا ہوں، اس کو غسل کروائیں۔ جب آپ اس کو غسل کروائیں گے لیکن پانی نالی کے اندر نہ جائے، کیونکہ اس کے اوپر سورہ فاتحہ شریف پڑھی گئی ہے، تو اس کے ادب کا آپ نے ضرور خیال رکھنا ہے۔ نیچے برتن رکھ لیں، بڑا سا برتن رکھ کے اس کو غسل کرائیں۔
اسی ترتیب کے ساتھ آپ کریں، انشاءاللہ چند دنوں کے اندر آپ کا مریض کی صحت بھی بحال ہو جائے گی، آپ کا مریض چلنے کے قابل ہو جائے گا، اس کا دماغ بھی اوپن ہو جائے گا، اس کا معدہ بھی اللہ کے فضل و کرم سے اوپن ہو جائے گا۔ لیکن کرنا آپ نے 41 دن تک ہے، مکمل طور پر سورہ فاتحہ کی برکات سے جتنے بھی اثرات بیماریاں تھیں جادو کی وجہ سے، ساری کی ساری بیماریوں کا بھی اور جادو کے اثرات جو تھے وہ انشاءاللہ مکمل طور پر اس سے آپ کو نجات بھی ملے گی، مکمل طور پر خاتمہ بھی ہو جائے گا۔ اللہ آپ کو سلامتی عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔